عورت جو نار کو نور میں بدل سکتی ہے. وہ عورت ہی تھی جس نے قصر یزید کو یہ کہہ کر للکارا تھا کہ تم اپنی کوششیں کر لو, اپنی چالیں چلو, مگر خدا کی قسم ہمارے ذکر کو نہیں اٹھا سکتے. عورت جس نے ظلمتوں میں امید کے چراغ جلائے, جس نے ظلم کی آندھیوں میں حق کے چراغ کو جلائے رکھا. عورت جو قصر یزید کے ستونوں کو اپنے عزم و حوصلے سے مسمار کر سکتی ہے. کوئی بھی وقت ہو, کوئی بھی دور ہو, جہاں حق کی بات ہوگی وہاں پر کس طرح سے عورت کو اپنا حق حاصل کرنے کے لیے چاہے بازار ہو, چاہے دربار ہو, کھڑا ہونا ہے, اور چاہے وہ ظالم حکمران ہو, جابر حکمران ہو, اس کے سامنے اپنا سر بلند کرنا ہے اپنے حق کے لیے. یزید حسین کو مار کر شاید کامیاب نہیں ہوا ہے, کیونکہ اگر وہ کامیاب ہوتا تو آج اس کا نام زندہ رہتا. لیکن اگر اب ہمارے آدمی بھی مارے جاتے ہیں لیکن ہماری عورتیں, اگر ایک عورت بھی زندہ رہے گی تو وہ زینب کے قدموں پر چل کر وہ اسلام کو زندہ رکھے گی انشاءاللہ. تو میں ایک زینبی ہوں. آج کی وہ تمام بچیاں جو گریا کرتی ہیں بی بی کے مصائب پر, ان کو یہ حق تب ملتا ہے کہ وہ گریا کریں کہ جب ان کے سروں کے اوپر چادریں ہوں. الحمدللہ, خدا کا شکر ہے کہ خدا نے بہت ساری توفیقات ہیں جو عطا کی ہیں, اور چاہے وہ سوشل ایکٹیویٹیز ہوں یا یوتھ کے ساتھ ہوں یا پھر کالج میں ہوں یا پھر اس کے علاوہ تبلیغات کے حوالے سے, میرے لیے کوئی بھی فیلڈ مختلف نہیں ہے اس حوالے سے, کیونکہ ساری چیزوں کا مرکز, ہر چیز کا کی ابتدا یا نیت یا انیشیٹو لینے کا جو میرا مقصد ہے وہ یہی ہے کہ میں جتنا ہو سکے دین کے لیے, اسلام کے لیے, حسینیت کے لیے, پیغام سید الشہداء کے لیے, کیونکہ آزاداری جو ہے وہ ہماری ہر چیز کے لیے بیس سورس آف موٹیویشن ہے, اس کی وجہ سے ہر ایکٹیویٹی ہمارے لیے باعث بنتی ہے کہ ہم اس میں اپنا تھوڑا سا حصہ ڈالیں. ہمارا مقصد وہی مقصد ہے جو بی بی زینب سلام اللہ علیہا کا تھا, اور اگر اس راستے میں اس مقصد کو حاصل کرنے کے لیے ہمیں جو بھی قربانی دینا پڑے, چاہے وہ باپ کی شکل میں ہو, چاہے وہ بھائی کی شکل میں ہو, چاہے وہ اپنی خود ذات کی شکل میں ہو, ہم کسی بھی قربانی دینے سے دریغ نہیں کریں گے. اور اتنا انسان دوست تھا کہ کسی کی کو پتہ چل جائے کہ اس کو ضرورت ہے تو فوراً اس کی ہیلپ کے لیے ہر طرح سے, اس کے جانے کے بعد پتہ چلا کہ وہ کتنے گھر چلا رہا تھا, یہ تو ہمیں ساری باتیں بعد میں پتہ چلی کہ اس کا وہی بات تھی کہ دوسرے ہاتھ کو خبر نہیں ہونے دیتا تھا, اس طرح کا وہ بچہ تھا, اور سادہ طبیعت, سادہ لباس. میرے بابا جو ایک امانتدار اور سچے انسان تھے, انہوں نے اپنے زندگی میں کسی کے ساتھ بھی بلند آواز میں بات نہیں کی تھی, انہیں صرف اس بابت نشانہ بنایا گیا, اس بابت انہیں ٹارگیٹ کیا گیا کہ وہ شیعہ علی ابن ابی طالب ہیں. کچھ دن پہلے اپنی بہن کو اس نے کہا کہ دعا کرو کہ میں پورا ملوں, اور میں ایسے نہیں جاؤں گا کہ دھماکہ ہوا میں چلا گیا, میں کچھ کر کے جاؤں گا اور میرے ہاتھ یہ طالبان لگ جائیں تو میں نے بھون کے رکھ دوں گا اور بتاؤں گا علی والے کیسے ہوتے ہیں, یہ اس کے الفاظ ہیں, اور اس نے کر کے دکھایا. یہ دنیا تو بس کچھ دنوں کی ہے, اصل میں تو یہ ٹیسٹ ہے, مجھے اس دنیا کا یقین ہے, اصل جہاں وہ ہے جس کے لیے ہم نے یہ ٹیسٹ دینا, یہ کچھ بھی نہیں ہے.
اصل جہاں وہ ہے اور وہ اچھا ہو جائے تو بس کیا بات ہے. اور میں نے, آپ یقین کریں, یاسر کا جب جنازہ آیا تو میں, مجھے کچھ یاد نہیں, لیکن میں صرف اس سے یہ کہہ رہی تھی کہ یاسر جب تم اٹھو تو مجھے ساتھ لے کے جانا, میں بے نیام تلوار لے کے میں تمہارے ساتھ جاؤں گی اور میں لڑوں گی. یقین کریں میرا ابھی بھی یہ دل ہے کہ میں ان کربلا والوں کے جنہوں نے ستایا نا ان کے بدلے میں خود لوں. مولا میری خواہش پوری کرے, میں اپنی آنکھوں سے دیکھوں انتقام کربلا اور میں خود لوں. ہمارا مقصد جینے کا صرف یہی ہے. یعنی اگر میں اسلام کو دیکھتے ہوں, حسین کے شہادت کو دیکھتے ہوں, ان کے خاندان کے شہادت کو دیکھتے ہوں, تو میرے شہادت, میرے شوہر کی شہادت جو ہے ایک قطرے کی شکل رکھتی ہے. اور کیونکہ یہ اللہ کا فرمان ہے کہ جاء الحق وزہق الباطل ان الباطل کان زہوقا. باطل مٹنے والی چیز ہے, باطل نہیں رہے گی, اور یزیدیت کو ختم کر کے رہے گا انشاءاللہ. اور وہ ساری ریسرچ کے دوران میرے ذہن میں یہی سوال آیا, میں بی بی زینب کبریٰ سلام اللہ علیہا کی ماننے والی ہوں, میں ان کی چادر پہ روتی ہوں, میں ان کے مصائب پہ روتی ہوں, کیا مجھے حق ہے کہ میں ان کے مصائب پر اپنے آنکھوں سے آنسو گراؤں؟ اگر میں, میرے سر پہ چادر, میرے سر پہ حجاب نہیں ہے, اگر میرا سر کورڈ نہیں ہے, تو میں کس حق سے روؤں گی اپنی بی بی کے اوپر؟ میں اپنے قلم کے ذریعے حق کو زندہ رکھوں گی. اور کوثر کالج وہ انسٹیٹیوٹ ہے جس نے مجھے یہ جذبہ اور یہ خیالات اور یہ ایمبیشن اور ڈیٹرمنیشن مجھے دی ہے. جس طرح پیغام شہادت سید الشہداء نے واضح کیا کہ مرد کی طاقت کی انتہا یہ ہے کہ وہ اپنی جان دے دیتا ہے, وہ جان باز ہے, وہ جب سب کچھ فدا کرنا چاہتا ہے تو وہ اپنی جان پر آ کر اس کی انتہا ہو جاتی ہے. اور خدا نے عورت کو یہ کمال دیا ہے کہ وہ جان ساز ہے, وہ جنم دیتی ہے, وہ تربیت کرتی ہے, وہ انبیاء کے فریضے کو نبھاتی ہے. اور خدا کا شکر ہے کہ ہم یہاں پر وہی راستہ جو انبیاء نے اور جو سید الشہداء کے بعد نکلنے والے اس قافلے میں جو جان ساز تھا, جو مری ہوئی لاشوں کے بعد حیات کا قائل تھا, اور جو جانتا تھا کہ کمزوریاں کبھی بھی کسی بھی انسان کو, مصائب, ضعیف یا ناکام نہیں کرتی, بلکہ وہ اس کی کامیابی کے لیے بہت سے اسباب فراہم کرتی ہیں. اور یہی موٹیویشن ہے ہماری, اور یہی ہمارے عزائم ہیں, یہی ہمارا راستہ ہے, یہی ہماری تحریک ہے, یہی ہمارا انقلاب ہے, یہی ہمارا مشن ہے. اور انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو ہم انہی عزائم کے ساتھ, انہی ارادوں کے ساتھ اور اسی مشن کے ساتھ اپنی دین, اپنے دین اور دنیا اور آخرت اور اپنے مقصد کو لے کر چلیں گے. خدا ہمیں اور تمام لوگوں کو جو جو اخلاص نیت سے کام کریں ان سب کو کامیاب اور سرفراز کریں.